سأذكر حبي للحبيب محمد إذا وصف العشاق حب الحبائب. فمن شاء فليذكر جمال بثينات، ومن شاء فليغزل بحب الربائب. اور ہم اس مسئلے میں وہی کہتے ہیں جو ائمہ اربعہ نے کہا تھا. امام مالک پیارے حبیب کی پیاری مبارک قبر کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کرتے تھے، ہر کسی کی بات لی جا سکتی ہے، چھوڑی جا سکتی ہے، سوائے جو یہ قبر میں سو رہے ہیں ان کی کوئی بات چھوڑی. ہم وہی کہتے ہیں جو ابو حنیفہ نے کہا رحمہ اللہ، میری بات محمد کی بات سے ٹکرائے ابو حنیفہ کی دیوار میں مارنا، محمد کی سینے سے لگا لینا، صلی اللہ علیہ وسلم. وہی کہتے ہیں جو شافعی نے کہا تھا رحمہ اللہ، سائن نے کہا تھا امام شافعی اگر آپ کے ذریعے حدیث ملے، آپ کا عمل اس کے خلاف ملے، عمل کو مانے یا روایت کو مانے. جواب میں کہا تھا اترانی من الکنیسہ، مجھے پادری سمجھتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے میں خود حدیث محمد کا بیان کروں صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کے خلاف عمل کروں؟ اگر ایسا ہو اعلان کر دینا شافعی کا دماغ خراب ہو. سنانے لگا بہت بڑا دربار ہے گھوڑے شاہ کا، قادری صاحب کے ماننے والوں نے گھوڑے شاہ کے دربار پہ بینر لگایا کہ خدا دا واسطہ انو کوڑے شاہ نہ کیا کرو، بابیاں ساڈا سر مون دیتا کہہ کے کوڑے شاہ. شرک یہ حالت ہے کہ پوجنے کے لیے انہیں اور کچھ نہیں ملتا تو کھوتے کو دفن کر لیتے ہیں، کہیں بلے کو دفن کر لیتے ہیں. لاہور کے ایک دربار کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا، بورڈ لگا ہوا تھا پیر اٹ شاہ، یا پٹھے تے کام کرتا رہا یا لوگوں اٹا مارتا رہا. اہل الحدیث، حدیث صحیح ثابت ہو جائے اپنے سر کو جھکا کر کہتے ہیں اگر میری عقل میں نہیں بھی آتی قصور میرا ہے، فرمان محمد رسول اللہ برحق. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جن کے دور میں گمراہ فرقوں نے سر اٹھایا تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. ہاتھ کا موقع آیا تو ہاتھ سے جہاد کیا، کتابیں لکھی، حلولیوں کا رد کیا، وجودیوں کا رد کیا، صوفیوں کا رد کیا، رافضہ کا رد کیا، اصحاب مصطفیٰ کے دشمنوں کا رد کیا. ہاتھ سے جو اہل الحدیث کو تانا دے، تم آئمہ کو نہیں مانتے، محدثین کو نہیں مانتے، علماء کو نہیں مانتے، انبیاء کو نہیں مانتے، اولیاء اللہ کو نہیں مانتے. ہم جواب میں کہیں گے ہم مانتے ہیں لیکن جیسے تم مانتے ہو ویسے نہیں. نہ کر خلد بری کی بات، علی خدا ہے، خدا ہے علی کی ذات. ہم کہتے ہیں تمہارے کفر میں اور نصارہ کے کفر میں کوئی فرق؟ علی کو مانتے ہیں، اللہ نہیں مانتے، اللہ کا بندہ مانتے ہیں. حسن حسین کو مانتے ہیں، اللہ کا بندہ مانتے ہیں. مشکل کشا نہیں تھا، سنو واللہ اکتب، اللہ کی قسم لکھ، محمد کے ہونٹوں سے حق کے علاوہ جدا نہیں ہو سکتا. اور علی وجہ البصیرہ کہتا ہوں، آج کے اس پرفتن دور میں بھوکوں کو روٹی کھلانے سے زیادہ ضروری ہے مشرک کو توحید سمجھانا. پوچھئے مجھ سے کیوں؟ اگر بھوکا بھوکا مر جائے اور مواحد ہو کہاں جائے گا؟ بھوکا بھوکا مر جائے اور مواحد ہو کہاں جائے گا؟ جنت میں. اور مشرک روٹی کھا کے پیٹ بھر کے دیگ کے چاول کھا کے مر جائے ہو مشرک کہاں جائے گا؟ تو ضروری چیز کیا ہے؟ جیسے چیلا مارنے والی پارٹی کا آپ بیان کریں، انہوں آپ نہیں پتا بیان کرنا کی ہے. ایک پٹھان بھائی میرے دوست تھے، اسلام آباد کے رہنے والے، کہا ہم جماعت کے لیے گئے، مجھے کھڑا کر دیا بیان کرو. میں کہا بھائی میں کیا بیان کروں؟ نہیں آج باری آپ کی ہے مڑا، آپ بیان کرے گا. تو میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، واللہ بتا رہا ہوں اللہ کی قسم، یہ اس نے مجھے سیدھا خود واقعہ ہی سنایا، کوئی راوی درمیان میں نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنایا، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے پٹھان بنایا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. اور بیٹھ گیا. جس کی طرف آپ دعوت دے رہے ہیں اس کا علم تو حاصل کرو، آپ کو پتا ہو توحید کی طرف بلانا ہے، توحید ہے کیا؟ تجربہ کر کے دیکھ لو،
ایک ضلع کو تجرباتی طور پہ پیش کر لو، وہاں بنے ہوئے درباروں کو، مندروں کو ڈھا دو، گرا دو، سنم بھی توڑ دو، پکی قبریں بھی توڑ دو، پوجے جانے والے بابوں کو بھی رخصت کر دو، توحید کو غالب کرو، پھر دیکھو اس دھرتی سے زمین کیسے سونا اگلے گی، آسمان کیسے برکتیں برسائیں گا۔ کوئی سیاسی امور تک اپنی تحریکوں کو روکے ہوئے ہے، ہم الیکشن میں آئیں گے، الیکشن جیتیں گے، اسمبلی میں جائیں گے، ممبران بڑھائیں گے، پھر ہم اوپر سے اسلام نافذ کر دیں گے۔ یہ طریقہ محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تم ساری عمر الیکشن میں رہو اور جاؤ اپنے اپنے ملکوں میں جا کر دیکھو جماعت اسلامی کو کتنے سال ہو گئے الیکشن لڑتے ہوئے، کچھ ہو سکا؟ دور نہ جاؤ، ماضی قریب میں سرحد خیبر پختون خان کے علاقے میں مولویوں کی اسمبلی بنی تھی یا نہیں؟ کوئی دربار ٹوٹا؟ کوئی شرک مٹا؟ کوئی کفر کا اڈا ختم ہوا؟ کیوں؟ ڈھانچہ ایسا ہے کہ اس شر کے ذریعے، جمہوریت کے اس گندے راستے کے ذریعے اسلام جنازے بھی نہیں پڑھ سکتے۔ اتنی بدامنی، اس بدامنی کے پیچھے چھیڑ نہیں رہا، طنز نہیں کر رہا، تیز نہیں کر رہا، کسی کو کچوکے نہیں لگا رہا، سینہ کھول کے درد والی جگہ دکھا رہا ہوں۔ ارے بھائیو، اگر چاہتے ہو یہ شر ختم ہو، یہ بدامنی ختم ہو، یہ دور دورے ہٹ جائیں، ہوائیں چلے امن کی، تو آؤ، شرک کرنا تم چھوڑ دو، عزتیں تمہیں اللہ دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا احد۔ دین اسلام اللہ مالک کی طرف سے اتارا ہوا وہ دین ہے جو قیامت کی دیواروں تک روشنی کا منارہ ہے، ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ قرآن و حدیث انسان کو کفر اور شرک کے اندھیروں سے نکال کر راہ جنت کے راہی بناتے ہیں۔ لازم ہے کہ قرآن و حدیث کو سمجھا جائے جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے سمجھا۔ وہ حضرات جو قرآن و حدیث کو فہم صحابہ پر سمجھتے ہیں انہیں اہل السنہ کہا جاتا ہے، اہل الحدیث کہا جاتا ہے، سلفی کہا جاتا ہے، سلفی منہج، جنت میں جانے والی جماعت، طائفہ منصورہ، کامیاب ہونے والا گروہ، یہ ان کا منہج ہے۔ آئیے ان کو پہچانتے ہیں یہ کون ہیں۔ سلفی قرآن و حدیث کے علم کو حاصل کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، اس کی دعوت دیتے ہیں اور دین اسلام کی حفاظت کرتے ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر چل کر۔ اہل الحدیث کے نزدیک حقیقی علم کی تعریف کتاب اللہ، اللہ کا کلام، قرآن حکیم، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، صحابہ کے آثار، صحابہ نے کتاب اللہ پر، سنت رسول اللہ پر کیسے عمل کر کے دکھایا، یہ حقیقی طور پہ وہ روشنی کا منارہ ہے جس کو جو انسان بھی اپنے سینے سے لگائے گا اس کا سینہ ہدایت کے لیے منور ہو جائے گا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مشروع علم اور مشروع عبادت وہ ہے جو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب سے ثابت ہو۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اصول سنت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یہ صحابہ کرام کے راستے کو مضبوطی سے پکڑنے کا نام ہے۔ کوئی راہ حق کو پکڑنا چاہتا ہے، اسے اس راہ کو پکڑنا ہوگا جس کو ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، پیارے حبیب کے پیارے اصحاب و اہل بیت نے پکڑا تھا۔ امام اوزائی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، صحابہ کرام سے جو کچھ ثابت ہے وہ علم ہے اور اس کے علاوہ اور کچھ علم نہیں ہے۔ راہ ہدایت وہی ہے جو صحابہ سے ثابت ہے۔ امام عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم تک پہنچے گی
ہم اس کو اپنی سر آنکھوں پہ رکھیں گے۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اگر کسی مسئلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے تو اس کی موجودگی میں کسی دوسرے کے قول کو نہیں لیا جائے گا۔ یہ سلفی منہج ہے، یہ اہل الحدیث کا تعارف ہے، یہ اہل الحدیث کے اسلاف ہیں جو ہمارے لیے اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے آوازہ بلند کر رہے ہیں۔ اگر تم نے پہچاننا ہے اہل السنہ کو، اگر تم جاننا چاہتے ہو اہل الحدیث کے بارے میں، سلفیت کے بارے میں، تو سنو۔ اگر کسی مسئلے میں پیارے حبیب امام الانبیاء امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہوگا، اہل الحدیث کا منہج کیا ہے؟ پیارے نبی کی حدیث کے ہوتے ہوئے وہ کسی کے قول کو اہمیت نہیں دیتے۔ اگر کسی کی بات ٹکرا جائے امام الانبیاء کی بات سے، کائنات میں ہر آدمی کی بات کو چھوڑا جا سکتا ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے فرمان کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جس نے قرآن یا حدیث کی تفسیر کی، جس نے قرآن یا حدیث کی تفسیر کی اور اس تفسیر کو چھوڑ دیا جو صحابہ سے ثابت ہو، اس کو چھوڑ کر اپنے رائے کے اوپر، اپنی ظن کے اوپر اس نے تفسیر کی، تو سنو وہ اللہ پر بہتان باندھتا ہے۔ قرآن و حدیث کا وہ فہم لیا جائے گا جو اصحاب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اگر کوئی قرآن کی آیت، اگر کوئی پیارے حبیب کی حدیث کو لے کر اس سے وہ معنی پہناتا ہے جو پیارے نبی کے اصحاب سے ثابت نہیں ہے، تو ایسا انسان اللہ پر بہتان باندھتا ہے، یہ ملحد ہے اور اللہ کے کلام میں تحریف کرنے والا ہے، اس نے زندیق کے لیے دروازہ کھول دیا اور وہ مکمل باطل ہے۔ آج باطل گروہوں کا طریقہ واردات یہی ہے، قرآن حکیم کی آیت کو لے کر آتے ہیں اور اس سے اپنے من کے مطلب کے جی چاہنے والے مسئلے اخذ کرتے ہیں، ان سے سوال کیا جائے گا، قرآن حکیم کی اس آیت سے جو آپ نے سمجھا ہے کیا یہ وہی سمجھ ہے جس پہ اصحاب مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے؟ اگر وہی ہے تو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ اور اگر تم قرآن پاک کی آیت کو پڑھ کر اس کو وہ معنی پہناتے ہو جو ابو بکر، عمر، عثمان اور علی نے، صحابہ کرام نے، تابعین، تبع تابعین، محدثین اور آئمہ نے نہیں پہنایا، تم سلف کے راستے سے ہٹ رہے ہو، تو تمہاری بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ آئیے پہچانیے اہل الحدیث کو۔ اہل الحدیث قرآن و حدیث کو سمجھنے میں عقل کو استعمال کرتے ہیں، لیکن عقل کی بنیاد پہ نصوص کو نہیں پرکھتے۔ میرے جملے کو یاد رکھیے، قرآن کو سمجھنے میں، حدیث مصطفیٰ کو سمجھنے میں، صحابی کے عمل کو سمجھنے میں عقل کو استعمال تو کرتے ہیں، لیکن عقل کی بنیاد پر، عقل کی بنیاد پر قرآن و حدیث کے دلائل کو، قرآن و حدیث کی باتوں کو عقل کی کسوٹی پہ نہیں پرکھتے کہ یہ بات ٹھیک ہے لیکن ہماری عقل کے خلاف ہے۔ یہ عقلیت، یہ عقل پرستی، یہ عقلانیت فتنوں کا دروازہ کھولتی ہے۔ کیوں؟ ہر آدمی کی عقل کے اندازے مختلف ہوا کرتے ہیں۔ ابو داؤد میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، فرماتے ہیں، اگر دین عقل اور رائے کی بنیاد پہ ہوتا، عقل کی بنیاد پہ نصوص کو مانا اور ٹھکرایا جانا ہوتا، تو سنو، موزے پر مسا نیچے سے کرنا افضل ہوتا، کیونکہ عقل کہتی ہے مٹی تو نیچے سے لگتی ہے، اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کیا ہے، مسا اوپر سے ہوتا ہے، عقل کہتی ہے نیچے مٹی لگی، نیچے سے ہونا چاہیے، سنت حبیب علیہ الصلوۃ والسلام یہ ہے کہ اس کو اوپر سے مسا کیا جائے۔ ابو عبداللہ محمد بن ابراہیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، تمام اہل علم پر واجب ہے کہ اتباع کو لازم پکڑیں، اور جن اصول پہ قرآن نازل ہوا اور جن پر سنت وارد ہوئی انہی کو مقصد بنائیں، نہ کہ عقل و رائے کو اصول و مقصد بنائیں۔ قرآن حکیم کی بات، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات، اگر کسی کی عقل کہتی ہے کہ یہ اس سے ٹکرا رہی ہے، تو اس میں اس کی عقل کا قصور ہے، قرآن و حدیث کے نصوص کا قصور نہیں ہے۔ اہل الحدیث سلفی منہج پہ چلنے والے صرف انہی چیزوں کو لیتے ہیں جن کو کتاب و سنت کہتی ہے، واضح اور صحیح دلائل سے حجت پکڑتے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ کی صفات اور دوسرے دینی امور میں رائے اور عقل کو ہرگز اس طرح داخل نہیں کرتے کہ اس کو بنیاد بنا لیا جائے، جو ان کی عقل میں آئے وہ مان لیا جائے اور جو عقل میں نہ آئے اس کو ٹھکرا دیا جائے۔ مالک کا فرمان سنیے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ،
اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کی طرف آپ کے رب کی طرف سے نازل کی گئی اس کی تبلیغ کرو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تم نے اس کے پیغام کی تبلیغ نہیں کی۔ تو دین اسلام نام ہے قرآن اور حدیث کا، اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، قرآن بھی اللہ کی طرف سے، اس کی تشریح پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پہ وہ بھی اللہ کی طرف سے۔ اہل الحدیث ان دو چیزوں کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دیتے ہیں، اپنے سر کو خم کر دیتے ہیں۔ اللہ کے کلام کی آیت آ جائے، دنیا بھر کو چیلنج ہے اہل الحدیث کا، اہل ایمان کا، ہمارا کوئی ایک مسئلہ پیش کر دیجئے جو اللہ کی کتاب سے ٹکراتا ہو، اللہ کی قسم اسی وقت اپنی گردن کو جھکا کر اس مسئلے کو چھوڑ دیں گے، اس سے توبہ کر لیں گے۔ کیونکہ ہمارا دین کیا ہے، ہم نے عبادت کرنی ہے عرش والے کی، عبادت کا طریقہ لینا ہے محمد الرسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ہمارے خلاف اہل بدعت کی پہچان کیا ہے، اہل بدعت کا طریقہ واردات کیا ہے، وہ حدیث بیان کرتے ہیں اور حدیث بیان کرنے کے بعد تسلیم کرتے ہیں یہ حدیث صحیح بخاری میں ہے۔ سید مودودی تفہیم القرآن میں ایک حدیث بیان کرتے ہیں، حدیث بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں یہ حدیث ہے، صحیح ہے، صحیح بخاری میں ہے، روایت بھی صحیح ہے، متن بھی صحیح ہے، سب کچھ تمام محدثین کا اس پہ اتفاق ہے، کسی کو اختلاف بھی نہیں، لیکن اس کے باوجود عقل چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے یہ جھوٹ ہے۔ حدیث ہے، صحیح بخاری میں ہے، سندن ٹھیک ہے، لیکن ہماری عقل کہتی ہے یہ جھوٹ ہے جس کا اضافہ کر دیا گیا ہے، تو ہم کہتے ہیں اس میں قصور حدیث مصطفیٰ کا نہیں ہے، سید صاحب آپ کی کھوپڑی کا ہے، آپ کی عقل کا ہے، اپنی عقل کا علاج کروائیے۔ اگر کسی کی عقل میں حدیث رسول نہیں آتی، وہ آئے اہل الحدیث کے پاس آئے، اہل علم کے پاس آئے اور ان سے آ کے اس حدیث کو سمجھے، یہ نہیں کہ وہ پیارے حبیب محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو اپنی عقل پہ پیش کرے اور اپنی عقل کو عقل کل جانتے ہوئے یہ کہے بات تو نبی کی ہے، چونکہ عقل میں نہیں آتی اس لیے ہم اس کو نہیں مانتے۔ دجال کے بارے میں احادیث موجود ہیں کہ وہ ایک جزیرے پہ قید ہے۔ سید صاحب سے کسی نے سوال کیا رسائل و مسائل کتاب میں کہ دنیا نے اتنی ترقی کر لی، دجال کے بارے میں حدیثوں میں تو آتا ہے، دجال کہاں ہے؟ تو جواب میں سید صاحب لکھتے ہیں کہ نہیں، دنیا اتنی ترقی کر چکی ہے، کونا کونا دنیا کا چھانا گیا ہے، تو یہ دجال وغیرہ یہ قصے ہیں، یہ کہانیاں ہیں، یہ افسانے ہیں۔ سائل نے پھر پکڑ کی کہ حضرت آپ تو اسے قصہ اور کہانی کہتے ہیں، احادیث میں تو اس کا ذکر موجود ہے۔ تو فوراً رخ بدلتے ہوئے کہتے ہیں جس چیز کو میں نے قصہ اور کہانی کہا وہ یہ بات ہے کہ دجال کسی جزیرے پہ قید ہے، کیونکہ دنیا ترقی کر چکی ہے، دنیا کا کونا کونا سائنسدانوں نے چھان مارا ہے، اب وہ جزیرہ نظر نہیں آتا، بات ہماری عقل میں نہیں آتی، لہذا ہم اس حدیث کا انکار کرتے ہیں۔ تو اس میں قصور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے، عقل پہ پرکھنے والوں کا ہے، جو عقلیت کی بنیاد پہ نصوص کو پرکھتے ہیں وہ اہل بدعت ہیں۔ اہل الحدیث حدیث صحیح ثابت ہو جائے اپنے سر کو جھکا کر کہتے ہیں اگر میری عقل میں نہیں بھی آتی قصور میرا ہے، فرمان محمد الرسول اللہ برحق ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تو کوئی بات نہیں کہ جو چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی، اگر کوئی چیز نظر نہیں آتی تو کیا اس کا وجود نہیں ہوتا؟ یہ اہل بدعت کا ترہ امتیاز ہے، وہ عقلانیت کے منحج پہ، عقل پرستی کے راستے پہ چلتے ہیں، اور اہل الحدیث کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے سر کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جھکا دیتے ہیں۔ اہل الحدیث کو پہچاننا ہے تو پہچانیے، ان کا تعارف حاصل کیجئے۔ سلفی حضرات وہ ہیں جو علماء کی تعظیم کرتے ہیں، ان کے حقوق کا خیال کرتے ہیں، ان کا ادب کرتے ہیں۔ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر، عبادت گزار کے اوپر ایسے ہے جیسے چاند کی فضیلت سارے ستاروں پہ ہے، جیسے چاند سارے ستاروں پہ حاوی ہے، بہتر ہے، فضیلت والا ہے، اسی طرح ایک عالم قرآن و حدیث کا علم رکھنے والا، صحیح منہج پہ چلنے والا، وہ عبادت گزاروں پہ ایسی ہی فضیلت رکھتا ہے۔ بے شک علماء انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء نے درہم و دینار نہیں چھوڑا،
انہوں نے علم کی وراثت چھوڑی ہے اور اس وراثت کو اپنے سینے سے لگایا ہے تو علماء نے، لہذا جس نے علم کو سیکھا اس نے بہت زیادہ حصہ سیکھا، لہذا علماء کی عزت، علماء کا احترام لازم ہے۔ یہاں پہ شبہ کا رد بھی ہو جائے، جو اکثر انڈیا پاکستان کے اندر لوگوں کو اہل الحدیث سے دور کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ علماء کو نہیں مانتے، یہ آئمہ کو نہیں مانتے، یہ محدثین کو نہیں مانتے، یہ بزرگان دین کو نہیں مانتے، ارے یہ تو انبیاء کو بھی نہیں مانتے، یہ جھوٹ ہے اللہ کی قسم۔ ہم انبیاء کو مانتے ہیں علیہم السلام، انبیاء کے اصحاب کو مانتے ہیں، اہل بیت کو مانتے ہیں، آئمہ کو مانتے ہیں، محدثین کو مانتے ہیں، اولیاء رحمان کے اولیاء کو بھی مانتے ہیں۔ ایک شرط ہے، انہیں مانتے ہیں، رب کے مقابلے پہ پوجتے نہیں ہیں۔ ہمارا حال اس دعوے کے اندر وہی ہے جو مسلمانوں پہ اعتراض نصارہ کرتے ہیں، عیسائی کرتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے۔ جائیے کائنات بھر کے مسلمانوں سے پوچھئے، عیسائیوں کا دعویٰ ہے آپ عیسیٰ کو نہیں مانتے، علیہ السلام آپ عیسیٰ کو نہیں مانتے؟ ہر مسلمان کہے گا نہیں، عیسائی اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں، ہم عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں۔ ہم کہیں گے دعویٰ تو عیسائیوں کا پھر بھی موجود ہے، مسلمان جواب میں کہیں گے جیسے وہ مانتے ہیں ویسے نہیں مانتے، جیسے وہ مانتے ہیں ویسے، وہ عیسیٰ کو ابن اللہ مانتے ہیں، ہم عیسیٰ کو اللہ کا بندہ اور رسول مانتے ہیں، اس کا کلمہ مانتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں یہی جواب اٹھاؤ جو اہل الحدیث کو طعنہ دے، تم آئمہ کو نہیں مانتے، محدثین کو نہیں مانتے، علماء کو نہیں مانتے، انبیاء کو نہیں مانتے، اولیاء اللہ کو نہیں مانتے۔ ہم جواب میں کہیں گے ہم مانتے ہیں لیکن جیسے تم مانتے ہو ویسے نہیں مانتے۔ اللہ کی قسم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کے لیے، لیکن ان کو بشر مانتے ہیں، بشریت کا امام مانتے ہیں، نور من نور اللہ نہیں مانتے۔ سیدنا علی کا ادب کرتے ہیں، علی سے محبت کو ایمان جانتے ہیں، سیدنا علی سے نفرت، بغض، عداوت کو منافقت سمجھتے ہیں، لیکن علی کو اللہ کا شیر مانتے ہیں، علی کو مشکل کشا نہیں مانتے، علی کو اللہ کا بندہ مانتے ہیں جس کے ذریعے خیبر میں اللہ نے فتح دی، پیارے حبیب نے جھنڈا دیتے ہوئے فرمایا آج اس کو جھنڈا دوں گا جو اللہ سے پیار کرتا ہے، اللہ کے رسول سے پیار کرتا ہے، اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے پیار کرتا ہے۔ مانتے ہیں شان علی کو، مانتے ہیں پیارے حبیب آئے تھے اپنی لگتے جگر کے گھر میں، کہا تھا فاطمہ تو صحن میں کھیلنے والے تیرے یہ دو معصوم حسن و حسین، چادر اوڑھ کر سونے والا، چارپائی پہ لیٹا ہوا یہ علی، تم چاروں جنت میں وہاں ہوں گے جہاں محمد الرسول اللہ ہوں گے صلی اللہ ہو علیہ وسلم، تم جنت میں میرے ساتھی ہو گے۔ مانتے ہیں، مانتے ہیں، امام الانبیاء نے فرمایا تھا علی تجھ سے مومن محبت کرے گا، منافق نفرت کرے گا، لیکن اس علی کو حاجت روا نہیں مانتے، اس علی رضی اللہ عنہ ورضا کو موت و حیات کا مالک نہیں مانتے، اس علی کو اللہ نہیں مانتے جو لال شہباز کلندر کے دربار والے مانتے ہیں، بینر لگاتے ہیں کہ علی اللہ ہے، علی وہ ہے جسے عربی میں اللہ، اردو میں معبود، انگلش میں گاڈ، ہندی میں بھگوان، فارسی میں خدا کہا جاتا ہے۔ علی کے بارے میں ان کا شاعر کہتا ہے، زاہد نہ کر خلد بری کی بات، علی خدا ہے، خدا ہے علی کی ذات۔ ہم کہتے ہیں تمہارے کفر میں اور نصارہ کے کفر میں کوئی فرق؟ علی کو مانتے ہیں، اللہ نہیں مانتے، اللہ کا بندہ مانتے ہیں، حسن حسین کو مانتے ہیں، اللہ کا بندہ مانتے ہیں، مشکل کشا نہیں مانتے۔ اسی طرح آئمہ کو بھی مانتے ہیں، علماء کو بھی مانتے ہیں، لیکن معصوم عن الخطا کسی امام کو نہیں مانتے۔ ہم جانتے ہیں امام احمد ابن حنبل انسان تھے رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ انسان تھے، امام شافعی رحمہ اللہ انسان تھے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ انسان تھے، اور ان چاروں نے اور ان کے علاوہ باقی آئمہ نے، محدثین نے، علماء نے، فقہاء نے،
اپنے پیچھے چلنے کی تبلیغ. امام احمد رحمہ اللہ نے فرمایا تھا دین کو وہاں سے لینا جہاں سے ہم لیتے ہیں, اور اہل الحدیث دین کو وہاں سے لیتے ہیں جہاں ائمہ اربعہ لیا کرتے تھے, جہاں سے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے اصحاب لیا کرتے تھے. اور وہ سر چشمہ ہے قرآن اور حدیث کا, قرآن اور حدیث صحابہ کے فہم کے اوپر. علماء کو بھی مانتے ہیں لیکن ان کو اپنے لیے ایسا نہیں مانتے کہ جو حضرت جی نے فرما دیا وہی ہمارا دین بن جائے. اور ہم اس مسئلے میں وہی کہتے ہیں جو ائمہ اربعہ نے کہا تھا. امام مالک پیارے حبیب کی پیاری مبارک قبر کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کرتے تھے ہر کسی کی بات لی جا سکتی ہے چھوڑی جا سکتی ہے سوائے جو یہ قبر میں سو رہے ہیں ان کی کوئی بات چھوڑی. ہم وہی کہتے ہیں جو ابو حنیفہ نے کہا رحمہ اللہ, میری بات محمد کی بات سے ٹکرائے ابو حنیفہ کی دیوار میں مارنا, محمد کی سینے سے لگا لینا صلی اللہ علیہ وسلم. وہی کہتے ہیں جو شافعی نے کہا تھا رحمہ اللہ. سائل نے کہا تھا امام شافعی اگر آپ کے ذریعے حدیث ملے آپ کا عمل اس کے خلاف ملے عمل کو مانے یا روایت کو مانے؟ جواب میں کہا تھا اترانی من الکنیسہ, مجھے پادری سمجھتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے میں خود حدیث محمد کا بیان کروں صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس کے خلاف عمل کروں؟ اگر ایسا ہو اعلان کر دینا شافعی کا دماغ خراب ہو گیا تھا. مانتے ہیں محدثین و ائمہ کو علماء کو ایسے مانتے ہیں جیسے امام احمد نے کہا تھا میری تقلید نہ کرنا, اوزائی کے پیچھے نہ چلنا, دین کو وہاں سے لینا جہاں سے ہم نے لیا. یہ الزام ہے ہمارے اوپر کہ آپ علماء کو نہیں مانتے. ہاں واقعی تمہاری بات صحیح ہے, ہم علماء کو ویسے نہیں مانتے جیسے تم مانتے ہو. اور آئینہ دکھا دوں تم کیسے مانتے ہو. تذکرہ الرشید میں رشید احمد گنگوہی صاحب کی حیات لکھنے والا سیرت لکھنے والا کہتا ہے بارہا بارہا میں نے رشید احمد گنگوہی سے سنا, وہ کہا کرتے تھے سن لو حق وہی ہے جو میری زبان سے نکلتا ہے, حق وہی ہے جو میری زبان سے نکلتا ہے. اس دور میں ہدایت و نجات موقوف ہے رشید احمد گنگوہی کے پیچھے چلنے پہ. ہم کہتے ہیں رب محمد کی قسم یہ حق نہ رشید احمد کا, نہ قاسم نانوتوی کا, نہ تھانوی صاحب کا, یہ حق تھا تو مدینے والے محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے ایک صحابی نے لکھنا چھوڑ دیا تھا. پوچھا تھا عبداللہ بن عمر بن عاص لکھ کیوں نہیں رہے, جواب ملا تھا میرے ساتھیوں نے مشورہ دیا ہے. پیارے حبیب بشر ہیں انسان ہونے کے ناطے, کبھی کسی موڈ میں کبھی کسی موڈ میں, ہر بات کو لکھا نہ کر, پوچھ پوچھ کے لکھا کر. پیارے حبیب محمد کریم فداہ ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک حرکت میں آئی تھی, کہا تھا سنو واللہ اکتب, اللہ کی قسم لکھ محمد کے ہونٹوں سے حق کے علاوہ جدا نہیں ہو سکتا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ فرق رہے گا ہم میں اور تم میں. تم اپنے مولوی کی غلط بات سن کے بھی کہو گل کی تو ثابت تے کوئی نہیں پر کتے نہ کتے تو ہوئے گی, حضرت نے فرمایا کہیں نہ کہیں تو ہوگا. یہ پانچواں مذہب ہے مذہب ہوگا. ہم کہتے ہیں ہمارا مذہب سنو, یہ فرمان محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کائنات میں اور کوئی ایسی ہستی نہ جنی گئی نہ جنی جائے گی کہ جس کی زبان سے جب بھی نکلے حق نکلے. وہ روتے ہوئے بولے تو حق, وہ سوتے ہوئے بولے تو حق, وہ جاگتے ہوئے بولے تو حق, وہ غصے میں بولے تو حق, وہ پیار میں بولے تو حق, اور اس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرق ہے ہمارے اور تمہارے ماننے میں, تم کیسے مانتے ہو. تصویر کا رخ دیکھتے جاؤ. تھانوی صاحب کا شاگرد الامداد رسالے میں یہ واقعہ موجود ہے, خط لکھتا ہے تھانوی صاحب کو, میں نے رات خواب دیکھا, خواب کے اندر میں کلمہ پڑھ رہا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ, کلمہ سن لیجئے, پھر
علماء کو جس مقام پہ بٹھایا ہے، اگر پلے ایمان ہے تو ذرا تول کے دیکھو ہم مومن رہے بھی ہیں یا نہیں نقیدوں کے ساتھ۔ کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ، آنکھ کھل گئی، بے قرار ہو گیا، ڈر گیا، غلطی کا احساس ہوا، خواب میں آنے والی بات یاد آئی، اپنے ایمان کی تجدید کرنے کے لیے کھڑا ہوا، پھر درود شریف پڑھتا ہے، وہ بھی سنیے، کہتا ہے اللہم صلی علی نبینا و مولانا اشرف علی۔ اب خواب نہیں ہے، رسالہ الامداد کے الفاظ سنیے، اب خواب نہیں ہے، جاگ رہا ہوں، زبان میرے قابو میں نہیں ہے، حضرت کی محبت میں ایسی ڈوبی ہوئی ہے کہ زبان میرے قابو میں نہیں ہے، جانتا ہوں جو کہہ رہا ہوں لیکن کیا کروں، زبان میرے قابو میں نہیں ہے۔ خط لکھتا ہے تھانوی صاحب کو، جواب کیا آنا چاہیے تھا کہ اپنے ایمان کی تجدید کر، تو نے مقام رسالت پہ مولوی صاحب کو بٹھا دیا۔ مولوی صاحب جواب دیتے ہیں، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، اس خواب میں حق کی طرف سے اشارہ تھا، تو جس کے پیچھے چلتا ہے وہ متبع سنت ہے، انا للہ و انا الیہ راج، فرق ہے ہمارا، ہمارے لیے آئیڈیا ہے۔ سنیے، آئیے سنیے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول سنیے، ان کے سامنے سیدنا علی کے چند فتوے لائے گئے جو سیدنا علی نے ارشاد نہیں فرمائے تھے، لوگوں نے ان کے نام پہ مشہور کر دیے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، یہ فتوے علی نے نہیں دیے، اپنے علماء سے ایسی محبت کرنے والو کہ بزرگوں کی بات غلط ہو تب بھی کہو، بزرگوں نے لکھا ہے، سوچ سمجھ کے لکھا ہوگا، آخر غلط تو نہیں لکھ سکتے نا۔ ابن عباس کا جملہ سنیے، رضی اللہ عنہما، علی نے یہ فتوے نہیں دیے۔ ابن عباس اتنا آپ کا فرما دینا کافی تھا، لیکن اگلا جملہ بھی اپنے دلوں میں اتاریے، اگر علی یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے۔ اے امت قرآن، اے امت اسلام، اے محمد کریم کی امت، کیا سیدنا ابن عباس کا یہ جملہ کافی نہ تھا، علی نے فتوے نہیں دیے؟ کیوں کہا، علی بھی یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے، اس لیے کہا، اگر کسی کے دل و دماغ میں شان علی اس طرح رچ بس گئی ہے کہ ان کا ہر قول اس کے لیے حجت ہے تو وہ سن لے، ہر قول اگر کسی کا حجت ہے تو وہ محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اہل الحدیث علماء کی عزت کرتے ہیں، علماء کا احترام کرتے ہیں، علماء سے محبت کرتے ہیں، ان کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں، انہیں مقام مصطفیٰ پر فائز، علماء کی محبت میں غلو تم کرتے ہو، کہو تو بتا دوں کیسے۔ تھانوی صاحب کی ایک کتاب کے اندر ایک مرید اپنے پیر سے محبت کا قصہ لکھتا ہے، کہا حضرت آپ سے بڑا پیار ہے، آپ سے بڑی محبت ہے، اس محبت کے ہاتھوں مجبور ہو کے دل میں ایک خیال آتا ہے، لیکن اس خیال کو زبان پہ لاتے ہوئے شرم آتی ہے، کیسے کہوں؟ کہا کوئی بات نہیں، فرماؤ کیا خیال آتا ہے، سناؤ، پیر صاحب سننے کے لیے تیار ہیں۔ کہا حضرت وہ زبان کی نوک تک آتا ہے اور پھر بریک لگ جاتی ہے، شرم آتی ہے۔ کہا میں اجازت دیتا ہوں، تم سناؤ کیا خیال ہے۔ کہا بار بار جی میں خیال آتا ہے، کاش میں حضرت کی زوجہ محترمہ ہوتی، میں حضرت کی بیگم ہوتی، بڈھی ہوتی۔ میں اس پہ کہتا ہوں شکر ہے تجھے یہی خیال آیا کہ میں مولوی کی بیوی ہوتی، تجھے یہ خیال نہیں آیا میں مولوی کا بندہ ہوتا، مولوی تھا تو بیڑا گول ہو جانا سی، تجھے خامن ہونے کا خیال نہیں آیا، اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہ وہ محبت میں غلو ہے جس نے ہلاک کیا ہے اہل بدعت کو۔ ہم عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ان کی اس بات کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں جو محمد کی حدیث کے مطابق ہو صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں جو پیارے نبی کی حدیث سے ٹکرا رہی ہو۔ کیوں؟ ہمارا ایمان ہے کائنات میں سب کی بات کو رد کیا جا سکتا ہے، بلال کے آقا محمد کریم کی بات کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔
یہ ہے سلفیت کا تعارف، یہ ہے اہل الحدیث کا تعارف۔ اسی دعوت کی تجدید کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، جن کے دور میں گمراہ فرقوں نے سر اٹھایا، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے۔ ہاتھ کا موقع آیا تو ہاتھ سے جہاد کیا، کتابیں لکھی، حلولیوں کا رد کیا، وجودیوں کا رد کیا، صوفیوں کا رد کیا، رافضہ کا رد کیا، اصحاب مصطفیٰ کے دشمنوں کا رد کیا۔ ہاتھ سے جہاد کیا، زبان سے جہاد کیا، قلم سے جہاد کیا، تلوار سے جہاد کیا، اور پھر ماضی قریب کے اندر اسی سلفی دعوت کی تجدید کی محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ نے، محمد بن سعود رحمہ اللہ نے۔ جس پاک دھرتی پہ آپ بیٹھے ہیں، اس پاک دھرتی سے جو شرکی چنگاریاں اٹھی ان کو بجھا دیا، ان کانٹوں کو کاٹ دیا، جنہوں نے گلستان توحید کے اندر اپنی خرابیاں پھیلانی شروع کی تھی، پھر بہار آئی، اہل توحید کے منہج کو پھر نچھاور کیا، قربان کیا، وعدے کیا۔ اور یہاں پر جائیے، اللہ کی قسم میں چیلنج کر کے کہتا ہوں، کائنات بھر کے لوگوں کو، تم دنیا بھر میں گھوم لو، مملکت سعودیہ عربیہ جیسا کوئی ملک تمہیں نظر، جو قبر پرستی کے شرک سے بچا ہوا ہے۔ ہمارے ملکوں میں تو شرک کی بھرمار ہے۔ لاہور کا ایک ساتھی مجھے سنانے لگا، بہت بڑا دربار ہے گھوڑے شاہ کا، قادری صاحب کے ماننے والوں نے گھوڑے شاہ کے دربار پہ بینر لگایا کہ خدا دا واسطہ انو گھوڑے شاہ نہ کیا کرو، بابیاں ساڈا سر منڈ دیتا کہہ کے گھوڑے شاہ۔ شرک کی یہ حالت ہے کہ پوجنے کے لیے انہیں اور کچھ نہیں ملتا تو کھوتے کو دفن کر لیتے، کہیں بلے کو دفن کر لیتے۔ لاہور کے ایک دربار کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا، بورڈ لگا ہوا تھا پیر اٹ شاہ، یا یہ پٹھے تے کام کرتا رہا یا لوگوں کو اٹا مارتا رہا، مر گیا تو اس کا بھی دربار بنا لیا۔ یہ حالت ہے آج ہمارے دیشوں کی۔ ملتان چھوٹا سا شہر ہے اور 125,000 ولیوں کی قبروں کو اس چھوٹے سے شہر میں پوجا جاتا ہے۔ جائیے پورے سعودیہ میں گھومیے، قبر پرستی کا شرک موجود، قبر پرستی کی لعنت موجود۔ یہاں سر جھکتا ہے تو ایک اللہ کے سامنے جھکتا ہے، نہ ساوے چنڈے کے سامنے جھکتا ہے، نہ چھتوں پہ لگے ہوئے پنجے کے سامنے جھکتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے اللہ کی رحمتوں کا نزول اس دیش پہ ہے یا نہیں۔ اللہ کی رحمتیں ہیں، انسان جب تک شرک نہیں کرتا اس وقت تک اللہ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں، اور جہاں شرک اکبر کی لعنت آ جاتی ہے، سارے وسائل ہونے کے باوجود 20-20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ چلتی رہتی ہے۔ یہ اللہ کے عذاب نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اللہ اس پیارے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ سعودی عرب کی حفاظت فرمائے، یہاں کے مسلمان مومن علماء اہل ایمان کی قیادت کی حفاظت فرمائے، یہاں کے حکمرانوں کی حفاظت فرمائے، ان کو مزید اسلام کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، اور ان شریروں سے انتقام لے جو اس پیارے دیش میں غیروں کی انگلیوں پہ ناچ کے یہاں کے امن کو برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ ان کو تباہ کرے، اللہ ان کی ساری پلاننگ انہی کے اوپر لٹا دے، انہی کے اوپر لٹکا دے، ان کو برباد کرے، تباہ کرے، عبرت کا نشان بنائے، جو حرمین شریفین کی پاک سرزمین میں اپنے فتنوں کے بیج بونا چاہتے ہیں۔ آخری بات سنیے، اللہ کے لیے توجہ کیجئے، اے میرے پیارے نبی کا کلمہ پڑھنے والو، اے میرے پیارے نبی کی امت، اے میرے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی محبت کو اپنے سینے میں دفن کرنے والو، اے سلفی منہج کے علم بردارو، اللہ کے لیے اپنی ذمہ داری کو ادا کرو، اللہ کے لیے اپنی ذمہ داری کو ادا کرو۔ میں نے اور آپ نے اور ہر مسلمان نے قیامت کے دن رب کے دربار میں کھڑے ہونا ہے یا نہیں؟ مال کہاں سے کماتے ہو، کہاں خرچ کرتے ہو، یہ سوال ہوگا؟ زندگی کہاں گزار کر آئے، یہ سوال ہوگا؟ زندگی میں سب سے افضل ترین ایام جوانی کے ایام تھے، وہ جوانی کے ایام کہاں گزار کے آئے، سوال ہوگا؟ پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں، مومن بندہ انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، سوال ہو رہا ہے، مال کہاں سے کمایا، کہاں لگا کر آیا، زندگی کہاں گزار کر آیا، جوانی کہاں گزار کر آیا؟
جو علم تجھ تک پہنچ چکا تھا اس پہ کتنا عمل کیا، اس وقت تک انسان کے قدم نہیں ہلیں گے جب تک وہ رب کے سوالوں کا جواب نہ دے دے. اپنی اپنی استطاعت کے مطابق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے پیغام کو عام کیجئے. اللہ نے کسی کو قلم کی طاقت دی ہے، وہ قلم سے جہاد کرے. کسی کو زبان کی طاقت ہے، وہ زبان سے پیغام توحید کو عام کرے. کسی کو مال دیا ہے، وہ اپنے مال کے ذریعے توحید کی عقیدے کی خدمت کرے. میں ایک جملہ کہنے لگا ہوں، ذرا غور سے سنیے گا. اللہ کی قسم اور علی وجہ البصیرہ کہتا ہوں، آج کے اس پرفتن دور میں بھوکوں کو روٹی کھلانے سے زیادہ ضروری ہے مشرک کو توحید سمجھانا. پوچھئے مجھ سے کیوں. اگر بھوکا مر جائے اور موحد ہو کہاں جائے گا؟ بھوکا مر جائے اور موحد ہو کہاں جائے گا؟ جنت میں. اور مشرک روٹی کھا کے پیٹ بھر کے دیگ کے چاول کھا کے مر جائے ہو مشرک کہاں جائے گا؟ تو ضروری چیز کیا ہے؟ توحید کا پھیلانا. اللہ کے لیے اپنی ذمہ داریوں سے آنکھیں بند نہ کرو، یہ شیطانی سوچ اور شیطانی جملے ہیں. مینو گل سمجھ آ گئی، میں باقیاں کا ٹھیکہ لے آئے. جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہے، محمد رسول اللہ کی گواہی دی ہے، رب محمد کی قسم، وہ اسلام کا ٹھیکیدار ہے. جہاں تک اس کی طاقت ہے، اس کے ذمے ہے اسلام کو پہنچائے. آپ کی آنکھیں کھولنے کے لیے ایک بات اور کہوں، چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، آپ کبھی کسی گمراہ فرقے کو نہیں دیکھیں گے وہ اپنا مذہب پھیلانے کے لیے چندہ مانگتے ہوں. آپ نے کبھی دیکھا شیعوں کو چندہ مانگتے ہوئے؟ آغا خانیوں کو چندہ مانگتے ہوئے دیکھا آپ نے؟ اسماعیلیوں کو چندہ مانگتے ہوئے دیکھا؟ بوہروں کو چندہ مانگتے ہوئے دیکھا؟ کیوں؟ اور ان کا مذہب پھیل رہا ہے. پچھلے دنوں ایک بہن کا مجھے فون آیا، اس نے کہا شیخ 25,000 افغانی سنی صرف افغانستان میں بہائی فرقے میں داخل ہو گئے. ہزاروں تبت اور چترال کے رہنے والے فقر اور غربت کی وجہ سے اسماعیلیوں آغا خانیوں کا شکار ہو گئے. کتنے ہیں جو ایرانیوں کی فساد کا شکار ہو گئے. ان کا مذہب پھیل رہا ہے کیوں؟ وہ اپنے کفر شرک خرافات کے ساتھ مخلص ہیں. بہائی، آغا خانی، اسماعیلی، رافضی، اس کی گھر کی گھنٹی مولوی کو بجانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ بجلی دا بیلا آ گیا، مسجد دا چندہ ہی دے چھڈ. اس نے اپنے ایمان کے ساتھ سودا کیا ہوا ہے. اگر وہ ماہانہ 500 ریال کماتا ہے تو خود بخود اپنے امام کا، اپنے پیر کا، اپنے شیخ کا، اپنے مولوی کا پیسہ نکال کے وہ اس کے کھاتے میں ڈال کے آتا ہے. وہ اپنے مذہب کے ساتھ مخلص ہے. مدینہ شریف سے ایک بھائی کا مجھے فون آیا، اس نے کہا شیخ اللہ کی رحمت سے تحدیث نعمت کے طور پہ آپ کو سنا رہا ہوں، میں آغا خانی تھا، آپ کی سیڈیاں سن کے اللہ نے مجھے ہدایت دے دی. کہا بمبئی سے ہمارے امام صاحب کا، سابقہ امام صاحب کے ذمہ داران کا فون آیا کہ تو کماتا ریالوں میں ہے، بھیجتا ہندی روپے میں ہے، آج کے بعد ریال بھیج. اس نے کہا آج کے بعد نہ ریال نہ روپیہ، اللہ نے مجھے لا الہ الا اللہ کی سمجھ دے دی ہے، میں توبہ طائب ہو گیا تمہارے مذہب سے. لیکن یہاں پہ میں ایک جملہ کہوں، لوگو وہ اہل شرک ہیں، وہ اہل بدعت ہیں، وہ خرافات والے ہیں، اپنے مذہب کے ساتھ مخلص ہیں، منتھلی کمائی میں سے اپنے دین کو نشر کرنے کے لیے قربان کرتے ہیں، کسی کو مانگنا نہیں پڑتا. لیکن یہاں کیا مصیبت ہے؟ وہ جو اہل توحید کی صف میں شامل ہونے سے پہلے غیر اللہ کے نام پہ ہزاروں خرچ کرتا ہے، موحد بننے کے بعد وہ اللہ کے نام پہ خرچ کرتے ہوئے روتا ہے. اللہ کے لیے اپنا کردار ادا کرو. آپ نے جوانی کا حساب دینا ہے، میں نے جوانی کا حساب دینا ہے، میں نے اور آپ نے عمر کا حساب دینا ہے، میں نے اور اپنے مال کا، آپ نے اپنے مال کا حساب دینا ہے. اس دور میں شرک اور کفر کی اندھیریاں چل رہی ہے، اس میں توحید کا چراغ جلا کے رکھو. جو اللہ نے استطاعت دی ہے، جو اللہ نے طاقت دی ہے، جو اللہ نے توفیق دی ہے، اس کو خرچ کرو. اور کہیں یہ نہ ہو، میرے جملے کو یاد رکھنا، کہیں یہ نہ ہو قیامت کے دن آپ کے پڑوس میں
آباد رہنے والا مشرک، آپ کے پڑوس میں آباد رہنے والا اہل شرک باسی، وہ قیامت کے دن آپ کا گریبان اللہ کے سامنے پکڑ لے اور کہے یہ ہر طرح کی مدد کیا کرتا تھا، ادھار مانگتا تھا تو دیتا تھا، موٹر سائیکل رات 12 بجے ضرورت پڑ جاتی بیوی کو ہسپتال لے جانے کے لیے تو دیتا تھا، لیکن اس نے مجھے کبھی نہیں بتایا توحید کیا ہے، شرک کیا ہے۔ اس نے کہا جو جہاں لگا ٹھیک لگا، کسی کے مذہب کو نہ چھیڑو، آوے انہوں نہ چھوڑا، مگر جو جت لگا ٹھیک لگا ابھی ٹھیک لے مارا، مولوی تو کم ہی لڑانا، ساڈا کی رولا ہے۔ یہ شیطان کے جملے ہیں جو اس نے اہل توحید کو یاد کروا کے دعوت توحید سے ان کا منہ موڑ دیا ہے۔ نہیں اللہ کی قسم، ضرورت ہے کہ ہم اس عقیدے کے لیے جو اللہ نے ہمیں استطاعت دی ہے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لائے۔ کوئی قلم کا ماہر ہے تو لکھے کہ قبروں پہ ہونے والے یہ سجدے شرک ہے، یہ اللہ کا حق ہے جو تم نے مردوں کو دے دیا ہے۔ اے اہل توحید، اپنی ذمہ داری کو ادا کرو، چادر اوڑھ کر سو جانے سے ذمہ داری ادا نہیں ہوا کرتی۔ دنیا کی اصلاح کا بیڑا اللہ نے تمہارے کندھوں پہ ڈالا ہے، کیا خیال ہے دنیا کی اصلاح قبر پرست کریں گے؟ جی، دنیا کی اصلاح گھوڑا پرست کریں گے؟ دنیا کی اصلاح وہ کریں گے جو کہتے ہیں حسین کی دلدل کے کان میں جا کے جو کہو بیٹے کی فریاد کرو 9 مہینے میں گود ہری، وہ کریں گے؟ یہ اصلاح کی ذمہ داری کس کی ہے؟ اللہ کی قسم، یہ محمد کریم کے اصحاب کے منہج پہ چلنے والوں کی ہے۔ اگر یہ اہل الحدیث کی نہیں ہے، اہل السنہ کی نہیں ہے، سلف صالحین کے منہج کو اپنانے والوں کی نہیں ہے، تو مجھے اللہ کے لیے بتاؤ پھر کس کی ہے؟ آئیے میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں، اس دھرتی کی اصلاح کیسے ہوگی، وہ کون سے اصول ہیں جس پہ عمل کرنا لازم ہے۔ سب سے پہلا اصول یاد کرو، اگر کوئی چاہے اس دھرتی پہ شرک ختم ہو جائے، اس دھرتی پہ بدامنی ختم ہو جائے، دہشت گردی ختم ہو جائے، بے علمی کا اندھیرا مٹ جائے، چلے لگانے سے یہ کام نہ ہوگا، تسبیحیں پھیرنے سے یہ کام نہ ہوگا۔ یہ کام کیسے ہوگا؟ قرآن ہمیں درس دیتا ہے، سنیے۔ پہلا اصول یہ ہے، سب سے پہلے قوم کو اللہ کی توحید کی طرف بلاؤ۔ جو لوگ توحید کی دعوت کو چھوڑ کے تبلیغ کے نام پہ تحریک چلا رہے، کوئی جہاد کے نام پہ تحریک چلا رہا، کوئی صدقہ خیرات کے نام پہ تحریک چلا رہا، کوئی مظلوموں کی مدد کے نام پہ تحریک چلا رہا، کوئی انصاف کے نام پہ تحریک چلا رہا، ساری تحریکیں بیکار ہیں۔ اگر انقلاب آئے گا تو اس بنیاد پہ جس بنیاد پہ محمد نے مکے میں لایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلا اصول، لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلاؤ، توحید کی طرف بلاؤ۔ کیوں؟ اصلاح کرنے والے میرے رب کے انبیاء اور رسول تھے، اور ان کی پہلی دعوت یہی تھی۔ آئیے قرآن حکیم سنتے ہیں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہم نے ہر امت میں رسول بھیجے۔ رسول نے جا کر نہ تو جماعت المسلمین کا نام لیا کہ مسلمین کے نام سے جماعت بنا لو، نہ تبلیغ کے نام پہ نکلے کہ عقیدے کو چھوڑ دو، بس نماز روزہ حج زکات صدقہ خیرات ذکر اذکار چلوں پہ چل پڑو، نہ جہاد کے نام پہ کہ توحید کو رہنے دو، بس آؤ یہود و نصارہ سے جنگ کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ انہوں نے تمام باتوں کو چھوڑ کر پہلی دعوت کیا دی، سنو، ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، اللہ کی عبادت کرو، اور اللہ کی عبادت میں جو طواغیت کھڑے ہو چکے ہیں اپنی پوجا کروا رہے ہیں ان کا انکار کرو۔ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ، پھر ان میں سے بہت سے جنہیں اللہ نے ہدایت دے دی، اور بہت سے ان پہ عذاب کا کوڑا برسا۔ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ، جاؤ زمین پہ گھومو اور دیکھو جھٹلانے والوں کے ساتھ رب نے کیا سلوک کیا۔ نوح علیہ السلام کے بارے میں مالک فرماتا ہے، سنیے، لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم۔ نوح علیہ السلام 950 سال اپنی قوم کو صرف ایک مسئلے کی طرف بلاتے رہے، اور وہ مسئلہ کیا تھا؟ ان اعبدوا الله، سجدہ اللہ کے لیے، رکوع اللہ کے لیے، نظر اللہ کے لیے، نیاز اللہ کے لیے، ذبح اللہ کے لیے، قربانی اللہ کے لیے، توکل بھروسے اللہ پر، پکارنا مانگنا اللہ سے، مدد اللہ سے،
مشکل کشائی کے لیے پکار اللہ نام کی، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی مشکل کشا، حاجت روا، غوث اعظم، بگڑی بنانے والا، بری کرنے والا، شفا دینے والا، اولاد دینے والا، مصیبتیں ٹالنے والا نہیں ہے، اور اگر تم باز نہ آئے تو مجھے ڈر ہے تمہارے اوپر اللہ کا عذاب عظیم نازل ہو جائے گا۔ ہود علیہ السلام کے بارے میں مالک کا فرمان سنیے، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، قوم عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی کو بھیجا، ہود علیہ السلام کو بھیجا، انہوں نے جا کے آواز لگائی، قال یا قوم، اے میری قوم، اب ایسا لگ رہا ہے نبی پکار رہے ہیں، نبی دعوت دے رہے ہیں، دعوت کا سلوب قیامت تک آنے والوں کو سمجھا رہے ہیں، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی معبود برحق نہیں ہے، جن کو تم نے معبود بنایا یہ جھوٹے معبود ہیں، سچا معبود برحق صرف اللہ ہے، افلا تتقون، تم ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ صالح علیہ السلام کے بارے میں مالک فرمان سنیے، وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، قوم ثمود کی طرف اللہ نے صالح علیہ السلام کو بھیجا، قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، انہوں نے اپنی دعوت کا آغاز کیا بنیادی بات سے، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے۔ شعیب علیہ السلام کے بارے میں مالک کا فرمان سنیے، وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو ہم نے بھیجا، قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، انہوں نے جاتے اپنی قوم کو آواز لگائی، اے میری قوم اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ پوجو، نہ گیارہویں دو، نہ بارہویں دو، نہ مال خرچ کرو، نہ مال کی نظر، نہ قربانی، نہ جانوروں کا ذبح کرنا، نہ قبروں پہ سجدے، نہ درگاہوں پہ سجدے، نہ بتوں کے سامنے سجدہ ریز، لوگو میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں۔ قد جاءتکم بینتم من ربکم، یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں، یہ ڈائلاگ نہیں ہے، بلکہ یہ آسمان والے کی طرف سے تمہارے لیے واضح دلائل ہیں، بینات ہیں، واضح نشان یہ ہیں جو انبیاء پیش کرتے رہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں مالک کا فرمان سنیے، وابراہیم اذ قال لقومه، یاد کرو ابراہیم علیہ السلام کو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا اللہ کی عبادت کرو، ہر نبی نے ایک ہی آواز لگائی، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت کرو، وَاتَّقُوهُ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، عبادت بھی اللہ کی کرو، ڈرو بھی اللہ سے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ یہی طریقہ کار محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ نے معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا، صحیح بخاری میں عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے، فرمایا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاذ بن جبل کو بھیجا تو انہیں کہا، انک تقدم علی قوم من اہل الکتاب، اے معاذ اہل کتاب کی قوم کی طرف جا رہے ہو، سب سے پہلے کس طرح بلانا، جماعت مسلمین کے نام پہ فرقے بنانا، تبلیغی جماعت کے نام پہ ذکر و فکر کی محفلیں سجانا، جہاد کے نام پہ مشرکوں کو، بدعقیدگیوں کو اور وطن پرستوں کو اکٹھا کر کے لڑائی جھڑائی شروع کر دینا، منہج محمدی کیا ہے، منہج رسول کیا ہے، راستہ پیارے حبیب اپنے صحابی کو دے کر بھیج رہے ہیں، اہل کتاب کی طرف جا رہے ہو، فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَىٰ يُوَحِدُ اللَّهَ تَعَالَىٰ، سب سے پہلے ان کو دعوت دینا، آؤ ایک اللہ پر ایمان لے کے آؤ، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو۔ آج جو اصلاح کے نام پہ جماعتیں، گروہ، پارٹیاں بنی ہوئی، اگر ان کی بنیاد میں لا الہ الا اللہ نہیں ہے، وہ کسی نام پہ تحریک برپا کر لیں، رب محمد کی قسم ان کی تحریک باطل ہے، جھوٹی ہے، مصطفیٰ کے راستے سے جدا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی سیاسی امور تک اپنی تحریکوں کو روکے ہوئے ہے، ہم الیکشن میں آئیں گے، الیکشن جیتیں گے، اسمبلی میں جائیں گے، ممبران بڑھائیں گے، پھر ہم اوپر سے اسلام نافذ کر دیں گے، یہ طریقہ محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تم ساری عمر الیکشن میں رہو اور جاؤ اپنے اپنے ملکوں میں جا کر دیکھو جماعت اسلامی کو کتنے سال ہو گئے الیکشن لڑتے ہوئے، کچھ ہو سکا؟ دور نہ جاؤ، ماضی قریب میں سرحد خیبر پختون خان کے علاقے میں مولویوں کی اسمبلی بنی تھی یا نہیں؟ کوئی دربار ٹوٹا؟ کوئی شرک مٹا؟ کوئی کفر کا اڈا ختم ہوا؟ کیوں؟ ڈھانچہ ایسا ہے کہ اس شر کے ذریعے، جمہوریت کے اس گندے راستے کے ذریعے اسلام نہیں آ سکتا۔ جہاں سب کو راضی رکھنا ہو پھر وہاں میاں طفیل کو بھی بری سرکار کی قبر پہ چادر چڑھانی پڑتی ہے،
یہ راستہ محمدی راستہ نہیں ہے، محمدی راستہ یہ ہے، سب سے پہلے انہیں کہو یہ قبروں میں دفن ہونے والے، یہ غریب نواز و بندہ نواز و بندہ پرور نہیں ہے، یہ غوث آدم نہیں ہے، یہ بری کرنے والے نہیں ہے، یہ گنج بخش و داتا نہیں ہے، یہ اللہ کے فقیر، اللہ کے منگتے، اللہ کے در کے سوالی ہیں۔ توحید کی دعوت دینے والوں کے لیے منشور قرآن و حدیث ہمیں بیان کر رہا ہے کہ توحید کی بنیاد پہ دعوت شروع ہوگی تو نتیجہ خیز ہوگی، جیسے محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ، محمد بن سعود رحمت اللہ علیہ، ماضی قریب میں دو امام کھڑے ہوئے، شرک مٹ گیا، قبر پرستی ختم ہو گئی، گلشن توحید میں بہار آئی، اور آج تک امام عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی محنتوں سے پھر دوبارہ اس گلشن میں بہار آئی، اور آج تک امام عبدالعزیز کی اولاد اس پیارے ملک کو شرک کی لعنت سے، قبر پرستی کی لعنت سے محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ اللہ ان کو مزید توفیق دے، یہ توحید کے لیے قربانیاں دے، اس کی خدمت کریں، اور جو رب کی توحید کے لیے خدمت کرتا ہے اللہ اس جہاں میں بھی نوازتا ہے، اگلے جہاں میں بھی نوازے گا۔ اہل الحدیث پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چلنے والے اپنے اللہ کے وعدے پہ پورا یقین رکھتے ہیں۔ آئیے، میرے اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ اگر تم سیدھے راستے پہ چلتے رہو گے اللہ تمہیں حکومت دے گا۔ قرآن سنیے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، میرے اللہ کا وعدہ ہے الیکشن لڑنے والوں سے نہیں، اللہ کا وعدہ ہے توحید کو چھوڑ کر چندوں کے نام پہ قربانی کی کھالوں کے نام پہ تحریک برپا کرنے والوں سے نہیں، وعد اللہ، اللہ کا وعدہ ہے کس کے ساتھ؟ جو ایمان لے کے آئے، جو نیک عمل کرے۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، میں انہیں زمین میں حکومت دوں گا، حکمران بناؤں گا، خلیفہ بناؤں گا، كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، جیسے میں نے ان سے پہلوں کو بنایا، میں ان کو زمین میں امن و سکون دوں گا، ان کا دین جو میں نے ان کے لیے پسند کیا ہے وہ نافذ ہوگا، اور ان کے خوف کو اللہ امن سے بدل دے گا۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، جاؤ اللہ کی قسم تجربہ کر کے دیکھ لو، ایک ضلع کو تجرباتی طور پہ پیش کر لو، وہاں بنے ہوئے درباروں کو، مندروں کو ڈھا دو، گرا دو، سنم بھی توڑ دو، پکی قبریں بھی توڑ دو، پوجے جانے والے بابوں کو بھی رخصت کر دو، توحید کو غالب کرو، پھر دیکھو اس دھرتی سے زمین کیسے سونا اگلے گی، آسمان کیسے برکتیں برسائے گا۔ اور اگر یہ شرک باقی رہا، تم دنیا جہاں کے ایٹم بم بنا لو، ہائیڈروجن بم بنا لو، ترقی کی سیڑھیاں چڑھ جاؤ، شرک باقی ہو تو امن، وہ یہی حال ہوتا ہے جو ہمارے ملکوں میں حال ہو چکا ہے۔ نہ مسجدیں محفوظ ہیں، نہ دربار محفوظ ہیں، نہ مندر محفوظ ہیں، نہ بسیں محفوظ ہیں، نہ عیدگاہیں محفوظ ہیں، نہ جنازہ گاہیں محفوظ ہیں۔ ایک بندے کا جنازہ پڑھن آندے نے، بم پھٹتا ہے، 50 ہور مر جاندے نے، جنازے بھی نہیں پڑھ سکتے۔ اتنی بد امنی، اس بد امنی کے پیچھے چھیڑ نہیں رہا، طنز نہیں کر رہا، تیز نہیں کر رہا، کسی کو کچوکے نہیں لگا رہا، سینہ کھول کے درد والی جگہ دکھا رہا ہوں۔ ارے بھائیو، اگر چاہتے ہو یہ شر ختم ہو، یہ بد امنی ختم ہو، یہ دور دورے ہٹ جائیں، ہوائیں چلیں امن کی، تو آؤ، شرک کرنا تم چھوڑ دو، عزتیں تمہیں اللہ دے گا۔ مالک کا فرمان تو سنو، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، شرط ہے، شرط ہے، جنہیں حکومت ملے گی، جنہیں عزت ملے گی، جنہیں امن ملے گا، وہ صرف اللہ کی عبادت کریں، کسی اور کو شریک، اللہ کی عبادت کریں، یا علی مدد کے نعرے نہ لگے، یا رسول اللہ مدد کی صدایں بلند نہ ہو، باول حق بیڑا تاک یہ نعرہ نہ لگے، یاری یاری پار لائیں مولا علی، مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا، پھر یہ نعرے نہ لگے، وہ نعرہ لگے بچے بچے، مرے مرے، رب کے در کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ارے مواحد مر بھی جائے، مواحد مر بھی جائے تو مرنے کے بعد ہی تو جنت الفردوس کا دروازہ کھلے گا، مرنا آسان ہے۔ پیارے حبیب اپنے صحابی سے کہتے ہیں، لا تشرک باللہ ان قتلتا او حرکتا، ٹوٹے ہو جائیں، شرک نہ کرنا، جلا دیا جائے، شرک نہ کرنا، یہ منہج محمد رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ انقلاب آئے گا، اصلاح ہوگی اگر توحید کے راستے پہ چلیں گے۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ اصلاح فرد سے شروع ہوتی ہے،
ایک بندے کو ٹھیک کرو، اپنے آپ کو ٹھیک کرو، کو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو ٹھیک کرو، اپنے بہن بھائیوں کو، بیوی بچوں کو، خاندان کو، قوم کو، قبیلے کو، بستی کو، شہر کو، یہ بوٹا لگتا ہے تو اصلاح ہوتی ہے۔ مالک فرماتا ہے وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ۔ سنن نسائی اور ابو داؤد میں ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم لوگ صدقہ کرو۔ ایک آدمی نے کہا میرے پاس ایک دینار ہے، میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا اپنی جان پہ صدقہ کر۔ انہیں کہ میرے پاس ایک اور بھی ہے، فرمایا بیوی پہ کر، ایک اور بھی ہے بچوں پہ کر، میرے پاس ایک اور بھی ہے، فرمایا اپنے بچوں پہ کر، کہا ایک اور بھی ہے، کہا اپنے غلام خادم پہ کر، کہا ایک اور بھی ہے، کہا اب پھر تیری مرضی ہے تو جس پہ چاہے کر۔ پیارے بھائی صدقے کا آغاز اللہ کے نبی اپنی جان سے حکم دے رہے ہیں، اپنی جان سے صدقے کا آغاز کر، تو اصلاح کا آغاز کسی اور سے شروع ہوگا۔ وہ جی نالے دے بھی ٹی وی لگا سی، میں بھی ٹی وی لا لیا، وہ دے کل بھی ڈش لگا سی، میں بھی ڈش لا لیا، وہ ٹھیک ہوگا تو میں بھی ٹھیک ہو جاؤں گا، حکومت منع کرے گی تو ہم منع ہو جائیں گے۔ تیرے گھر میں تو تیری حکومت ہے جس کا جواب قیامت کے دن تجھے دینا ہے۔ اپنے فردوں سے، افراد سے اس کو شروع کریں، پھر قوم، قبیلے، بستی کی طرف آئیں۔ تیسرا اصول، قول و عمل سے پہلے علم کو حاصل کریں، یہ اصلاح کا اصول ہے۔ فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، جان لو اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے۔ یہاں بھی اللہ نے آغاز علم سے کیا ہے، اور علماء انبیاء کے وارث ہیں کیونکہ وہ علم کے وارث ہیں۔ وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير، اہل نار جہنم میں گرتے ہوئے کیا کہیں گے، اگر ہم سنتے سمجھتے تو جہنم میں نہ جاتے، یعنی علم حاصل کرتے تو ہم بچ جاتے، ہم نے نہ سنا نہ پڑھا نہ جانا تو ہم جہنم کے ایندھن بن گئے۔ چوتھا اصول یہ ہے کہ اس کا علم جو وہ حاصل کرے وہ صرف صالحین کے منہج پر، ان کے راستے پر ہو۔ پانچواں اصول یہ ہے، اور آخری بات، وہ اپنی دعوت میں ایسی صفات سے متصف ہو جن کو شریعت اسلامیہ نے بیان کیا۔ حکمت کے ساتھ دعوت دے، نرمی کے ساتھ دعوت دے، جس چیز کی طرف دعوت دے رہا ہے اس کے بارے میں پوری جانکاری ہو۔ یہ نہیں ہے آپ کسی کو نماز پڑھانے کی دعوت دیں اور آپ کو خود نہیں پتا نماز پڑھنی کیسے ہے، جیسے چلا مارنے والی پارٹی کا آپ بیان کریں، انہوں آپ نہیں پتا بیان کرنا کی ہے۔ ایک پٹھان بھائی میرے دوست تھے، اسلام آباد کے رہنے والے، کہا ہم جماعت کے لیے گئے، مجھے کھڑا کر دیا، بیان کرو۔ میں کہا بھائی میں کیا بیان کروں؟ نہیں آج باری آپ کی ہے، مڑا آپ بیان کرے گا۔ کہتا میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، واللہ بتا رہا ہوں، اللہ کی قسم، یہ اس نے مجھے سیدھا خود واقعہ یہ سنایا، کوئی راوی درمیان میں نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنایا، اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے پٹھان بنایا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ، اور بیٹھ گیا۔ جس کی طرف آپ دعوت دے رہے ہیں اس کا علم تو حاصل کرو۔ آپ کو پتا ہو توحید کی طرف بلانا ہے، توحید ہے کیا؟ عقیدے کی طرف بلانا ہے تو وہ کیا ہے؟ قرآن اسلوب سکھا رہا ہے، قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرہ، میں تمہیں بلاتا ہوں توحید کی طرف، یہ میرا راستہ ہے۔ کیسے بلاتا ہوں؟ جذباتی ہو کے، بے علمی میں، جہالت میں، اعلی بصیرہ، آنکھیں کھلی ہیں، بصیرت کے ساتھ دلائل کی دنیا میں آیا ہوں۔ انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین، یہ راستہ ہے میرا اور میرے پیچھے چلنے والوں کا، اور اللہ اہل شرک سے اور شرک سے پاک ہے۔ ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن، لوگوں کو پکارو، حکمت کے ساتھ دعوت دو، پیار کے ساتھ دعوت دو، اچھی باتوں کے ساتھ دعوت دو، مناظرے کا وقت آئے تو پیار اور محبت سے، اچھے طریقے سے دعوت دو۔ اللہ جانتا ہے کون ہدایت پانے والا ہے اور کون گمراہی کے راستے پہ ہے۔ یاد کر لیجئے، یہ دعوت کے اسلوب ہیں۔ یا بنی اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر، اے میرے بیٹے نماز قائم کرو، نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، اور جو تمہارے اوپر مصیبت آئے دعوت کے ایک میدان میں اس پہ صبر کرو۔ بخاری و مسلم میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، سیدنا موسیٰ اور سیدنا معاذ اور ابو موسیٰ کو جب آپ نے روانہ کیا، فرمایا یسیرو، آسانی کرنا، یسرا ولا تعسرا، آسانی کرنا، مشکل نہ کرنا، سختی نہ کرنا، خوشخبری دینا، نفرت نہ دلوانا، اطاعت کرنا، اختلاف نہ کرنا۔ تو دائی کی صفات یہ ہے، وہ جس طرح بلائے اس کے اسے سارا علم ہو، دعوت میں نرمی ہو، دعوت میں بردباری ہو، صبر ہو، غصہ پھٹ پڑنا نہ ہو کہ وہ ایک سنائے آپ آگے سے دو چار لگا دیں، دعوت کی راہ میں صبر۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سنت کا حکم دینا، بدعت سے روکنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ سب کاموں میں سب سے افضل کام ہے۔ لازم شرط ہے ان کاموں میں ایک اللہ کی رضا کو سامنے رکھا جائے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان پہ رکھے۔ آمین۔
اللہ ہمیں زندہ رکھے صحابہ کے راستے پہ، ان کے منہج پہ رکھے، قرآن و حدیث کا علم ہمارے سینوں میں منور کرے، ہمارے سینوں کو منور کرے، ہم زندہ رہیں اس حال میں کہ اللہ ہم سے راضی ہو اور ہم اللہ کے دین کی خدمت کرنے والے ہوں، موت آئے تو اس حال میں اللہ ہم سے راضی ہو اور اللہ ہمیں اس وقت ہماری روح کو قبض کرے جب ہم نیکی کے ایام، نیکی کے دن گزار رہے ہوں، اللہ کو راضی کرنے والا عمل کرتے ہوئے اللہ ہمیں اس دنیا سے اٹھائے۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔